صوبائی وزیر قانون سے خصوصی طور پر اور پینل کے دیگر شرکا سے بھی ہیں. موجودہ کشمیر کی صورتحال جو ہے جس میں 370 آرٹیکل 370 اور 35A کو ختم کیا گیا ہے, یہ جو ظلم خصوصاً 35A والا ظلم تو گلگت بلتستان کے ساتھ 50 سال پہلے کیا گیا ہے, کیا موجودہ صورتحال میں آپ تمام گلگت کے جتنے اسٹیک ہولڈر ہیں اسپیشلی گورنمنٹ اس کو لیڈ کرتے ہوئے آپ ابھی جب دوحہ گھر میں حکومت پاکستان سے یہ مطالبہ کر سکتے ہیں کہ آپ انٹرنیشنل سطح پہ بھی اپنے اسٹانس کو مضبوط کرنے کے لیے فوراً گلگت بلتستان اسٹیٹ سبجیکٹ اس کا رول کا بحال ہے اس کو بحال کیا جائے؟ آپ کا سمپل سا کوشچن یہ ہے کہ جو میں سمجھا ہوں کہ انڈیا نے اسٹیٹ سبجیکٹ رول کو وڈرا کیا ہے مقبوضہ کشمیر سے, تو گلگت بلتستان میں تو یہ بہت پہلے ختم ہو چکا ہے. آپ کوشچن یہی کر رہے ہیں, دیکھیں انڈیا کے جو آکوپائڈ کشمیر ہے وہاں پر تھوڑی سی آبادی ہندوؤں کی ہے اور ارد گرد جو انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے اسٹیٹ سبجیکٹ رول کی روح یہ تھی کہ وہاں پر جو پاپولیشن مسلم اور انڈین یا ہندو جسے کہتے ہیں اس کی پاپولیشن کی بات تھی, تو اس کو بیلنس رکھنے کے لیے یہ اسٹیٹ سبجیکٹ رول کو بحال رکھا گیا کہ انڈیا دوسرے علاقوں سے لا کر ہندوؤں کو یا دوسرے جو ریلیجیس جو لوگ ہیں انڈینز ہیں ان کو آباد کرنے کے بعد جب پلیبسٹ ہوگا ڈیموگرافی اس کی چینج نہ ہو جائے, تو اس حوالے سے اسٹیٹ سبجیکٹ رول کو باہر رکھا گیا. اور آج جو سب سے زیادہ شور کیا جا رہا ہے جموں کے اندر وہ اس بات پہ کیا جا رہا ہے کہ انڈیا جو اس کی پوری ڈیموگرافی کو چینج کر رہا ہے, کل اگر جو این سی پی کی ریزولوشن کے مطابق پلیبسٹ ہوگا تو وہ آپ نے رائے دہی کے اوپر جانا ہے کہ پاکستان کے ساتھ رہنا ہے کہ انڈیا کے ساتھ رہنا ہے, تو وہ ریشو جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گا. سب سے بڑا ایشو یہ ہے. میرا آپ سے سوال اب یہ ہے, کیا گلگت بلتستان کے شمال میں چترال یا کوہستان یا آزاد کشمیر سے جو آپ کی باؤنڈریز لگتی ہیں, یہاں الحمدللہ میں اور آپ کے مسلمان رہتے ہیں پاکستانی رہتے ہیں, یہاں کوئی ہندو تو نہیں رہتا, یہاں کوئی سکھ تو نہیں رہتا, تو میری گزارش یہ ہے کہ اسٹیٹ سبجیکٹ رول کو اگر آج آپ کہیں کہ بحال کر دیا جائے تو مجھے یہ بتائیں کہ اس سے پاکستان کو کیا نقصان ہے یا مجھے کیا فائدہ ہے, یا مجھے کیا نقصان ہے پاکستان کو کیا فائدہ ہے, یا انٹرنیشنل سٹانس کو کیا نقصان یا فائدہ ہونا ہے. دیکھیں آپ کے اس گلگت بلتستان کو میرے مقررین آپ کو یہ بات سمجھ جانی چاہیے کہ گلگت بلتستان خود آزاد ہو کر پاکستان کے ساتھ ان کا جو ایک رشتہ یا تعلق کی بات ہے وہ آپ کی نظریے کے اوپر رہی ہے, آپ کو تنازع کشمیر کا حصہ بنا دیا گیا. یہ میرے خیال میں اس فورم پہ بیٹھے ہوئے زیادہ تر لوگ, یا ہمیں بھی آپ چھوڑ دیں, آپ بات کریں سپریم کورٹ آف پاکستان کی ورڈکٹ کی. اسٹیٹ سبجیکٹ رول کو اگر آپ گلگت بلتستان میں آپ بحال کرنے کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو میں آپ سے صرف ایک سوال پوچھوں کہ انڈیا نے تو اس کو وڈرا کیا, وہ وہاں بحال کرے گا بھی نہیں جب تک انٹرنیشنل پریشر نہ آئے, لیکن یہاں بحال کرنے سے آپ کو یا مجھے کیا فائدہ ہونا ہے؟ کیا یہاں پر بحال کرنے سے مسلم اکثریت میں کمی آ جائے گی یا میں اور آپ سب کی اکثریت زیادہ ہو جائے گی؟ آپ اس روح کو سمجھیں. ہم اس بحال پہ نہیں ہو پا رہے ہیں. آپ نے کہا کہ یہاں کوئی باہر سے ہندو تو نہیں آیا جس سے ہماری ڈیموگرافی چینج ہوگی. ہماری ڈیموگرافی 1974 سے اب تک اتنی چینج ہوئی ہیں, باہر سے جتنے افراد ہیں یہاں کے آباد ہوئے ہیں. دوسری بات یہی مسئلے تو آزاد کشمیر میں یہ رول کیوں اب تک وہاں کیوں نہیں ختم کیا گیا سر؟ اور ہمیں اور دوسری بات سر, ہمیں کب تک, ٹھیک ہے کشمیر کے لیے ہم جتنے قربانی مزید دے سکتے ہیں اپنے لہو کا آخری قطرہ تک بھی دیں گے, مگر اسی اصول کے تحت جیسے اب آپ کہتے ہیں کہ کشمیر کو بھی جو نئی بات آ رہی ہے کہ دوسرا فلسطین ایشو کے طور پہ ٹیکل کیا جاتا ہے, اس ایشو کو تو ہمیں 1974 سے اب تک ٹیکل کیا جا رہا ہے. فلسطین کے بعد یہ دوسرا خطہ ہے جہاں کی ڈیموگرافی چینج کی جا رہی ہے, لوگوں کی زمینوں پہ خالصے سرکار کے نام پہ جا کے قبضے کیے جاتے ہیں. جو تمام صورتحال میں اگر اسٹیٹ سبجیکٹ رول بحال ہوتا تو یہاں کے لوگ اتنے بیٹھ کے پاگل تو نہیں تھے کہ وہ اتنے بیٹھ کے احتجاجات کرتے, اتنے ریلیاں نکالتے ہیں.